الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. لیکن انسان کا حال یہ ہے کہ جب اس کا پروردگار اسے آزماتا ہے اور انعام و اکرام سے نوازتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرے پروردگار نے میری عزت کی ہے، اور دوسری طرف جب اسے آزماتا ہے اور اس کے رزق میں تنگی کر دیتا ہے تو کہتا ہے کہ میرے پروردگار نے میری توہین کی ہے. ہرگز ایسا نہیں چاہیے. صرف یہی نہیں بلکہ تم یتیم کی عزت نہیں کرتے اور مسکینوں کو کھانا کھلانے کی ایک دوسرے کو ترغیب نہیں دیتے اور میراث کا مال سمیٹ سمیٹ کر کھا جاتے ہو اور مال سے بے حد محبت کرتے ہو. ہرگز ایسا نہیں چاہیے. جب زمین کو کوٹ کوٹ کر ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا اور تمہارا پروردگار اور قطارے باندھے ہوئے فرشتے میدان حشر میں آئیں گے اور اس دن جہنم کو سامنے لایا جائے گا تو اس دن انسان کو سمجھ آئے گی اور اس وقت سمجھ آنے کا موقع کہاں ہوگا. وہ کہے گا کہ کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیج دیا ہوتا. پھر اس دن اللہ کے برابر کوئی عذاب دینے والا نہیں ہوگا اور نہ اس کے جکڑنے کی طرح کوئی جکڑنے والا ہوگا. البتہ نیک لوگوں سے کہا جائے گا کہ اے وہ جان جو اللہ کی اطاعت میں چین پا چکی ہے، اپنے پروردگار کی طرف اس طرح لوٹ کر آ جا کہ تو اس سے راضی ہو اور وہ تجھ سے راضی، اور شامل ہو جا میرے نیک بندوں میں اور داخل ہو جا میری جنت میں.
گزشتہ اللہ تعالی نے جن قوموں کی ہلاکت کا ذکر فرمایا اس کا ذکر آیا تھا بطور مثال کے تین واقعے اللہ تعالی نے ذکر فرمائے تھے کہ اگر کسی کو اپنی طاقت کی بنیاد پر یہ ہو کہ ہماری پوری جماعت کی طاقت ہے اس لیے ہم کو کوئی ہلاک نہیں کر سکتا تو اس کا اللہ تعالی نے واقعہ پیش فرمایا کہ قوم عاد پوری کے پوری قوم جن کی طاقتیں زبردست تھی اور ان کو اپنی طاقت پر ناز تھا اللہ تعالی نے ایک کو بھی باقی نہ رکھا. اگر کسی کو اپنی صنعت اپنی حرفت اپنی کاریگری اپنے مضبوط محلات اور مضبوط قلعوں پر اعتماد ہو اور وہ یہ سمجھے کہ ہم اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنے بنکروں میں گھس جائیں گے جو ہم نے زمینوں کے نیچے بنا کر کے رکھے ہیں اور ہم اپنی صنعت و حرفت اور اپنی ٹیکنالوجی سے اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچا لیں گے تو قوم سمود کی پوری بستی کو اللہ تعالی نے ہلاک کر دیا جو پہاڑوں میں اپنے مکانوں کو بناتے تھے اور محفوظ قلعے تھے. آج کل بھی دنیا میں لوگ اسی پر اعتماد کیے ہوئے ہیں, ہم بنکروں میں گھس جائیں گے, زیر زمین ہم نے اپنی حفاظت کے سامان تیار کر لیے ہیں, ہماری ٹیکنالوجی ہے جو سونامی سے ہم کو مطلع کر دے گی, ہم کو زلزلے سے آگاہ کر دے گی, ہم کو طوفانی بارش سے واقف کر دے گی, ہم بچ جائیں گے. اللہ کے سامنے ساری صنعت ساری کاریگری ساری ٹیکنالوجی اور سارے حفاظتی اسباب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے قوم سمود کو ہلاک کر کے یہ مثال پیش کر دی. اور اگر کسی کو اپنے ڈیفینس طاقت کے بل بوتے پر اترانا ہو کہ پینٹاگون کو کون ہلاک کر سکتا ہے, ایسا حفاظتی انتظام ہے, تو اللہ تعالیٰ نے قوم فرعون کو ہلاک کر کے بتا دیا کہ جس کا ڈیفینس اتنا مضبوط تھا, لاؤ لشکر ساری چیزیں, لیکن اللہ نے ان کو بھی ہلاک کر دیا. تو یہ تین مثالیں دے کر کے اللہ نے دنیا کے سامنے پیش کر دیا اور اللہ نے بتا دیا کہ اللہ ہر ایک کے اوپر پوری نگرانی رکھے ہوئے ہیں, باریک سے باریک چیزوں کے اوپر بھی اللہ نظر جمائے ہوئے ہیں, کوئی چیز اللہ کے احاطہ علمی سے باہر نہیں ہے. تمہارے دلوں تک کے بھید کو جو صرف تمہارے ذہنوں میں اور دلوں میں تصور کی حد تک آئے ہیں اس کو بھی اللہ جانتے ہیں, اور اللہ جب پکڑنے پر آئیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ سارا کچا چھٹا حساب پورا پورا لے لیں گے. اس لیے اے انسانوں, اے قرآن کریم کے مخاطب لوگ, اور چونکہ قرآن کریم کے مخاطب پوری دنیا کے لوگ ہیں, انسانیت کی ہدایت کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے, تو اللہ فرماتے ہیں کہ اے قرآن کے مخاطب لوگوں, تم غفلت میں نہ رہو.
اور اپنے رب پر ایمان لاؤ جس کی قدرت کا یہ حال ہے، جس کے علم کا یہ حال ہے کہ کوئی بھی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے اور کوئی بھی چیز اس کی قدرت سے خارج نہیں ہے، کہ یہ سمجھو کہ یہ اس پر قادر نہیں ہے۔ تو اس رب پر ایمان لانا چاہیے اور اپنے انداز کو بدل دینا چاہیے۔ جو ایک دنیا دارانہ انداز ہے، آگے والی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے اس فطری حال کو بیان فرمایا ہے۔ کیا ہے انسان کا فطری حال؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعامات ملتے ہیں، جس انداز سے، مال کے اعتبار سے کہ مالی وسعت، فراوانی، کثرت، عزت کے اعتبار سے، عہدے، منصب، لوگوں کا اس کی طرف مائل ہونا، تندرستی کے اعتبار سے، صحت کے اعتبار سے، عیش و عشرت کے اعتبار سے، غرض یہ کہ دنیا میں دنیا دار جن چیزوں کو اچھا سمجھتا ہے وہ سب اللہ کی طرف سے اسے ملتا ہے، یا ان میں سے کچھ ملتا ہے۔ تو شیطان اب انسان کو اس کی طبیعت کی مناسب دو غلطی میں مبتلا کرتا ہے اور وہ شیطان کے بہکاوے میں آ جاتا ہے۔ ایک غلطی کہ جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس کو اپنا ذاتی کمال سمجھتا ہے کہ یہ میری محنت کا نتیجہ ہے، میری عقل اور سمجھداری کی بنیاد پر مجھے ملا ہے، میری کوشش اور میری محنت کا یہ صلہ ہے، اور مجھے اپنی محنت، اپنی عقل اور سمجھداری، اپنے پلاننگ کی بنیاد پر یہ ملنا ہی چاہیے تھا اور یہ مجھے ملا ہے۔ اس میں اللہ کی طرف سے کوئی مجھ پر احسان نہیں ہے، یہ ایک غلطی ہے۔ اور دوسری غلطی کہ اس طرح کی نعمتوں کے ملنے کو وہ اپنے آپ کو عند اللہ مقبول ہونے کی علامت سمجھتا ہے۔ لو لم استحقہ لم اعطیہ، اگر اس کا میں مستحق نہ ہوتا اور عند اللہ مقبول نہ ہوتا تو مجھے یہ چیزیں نہ ملتی۔ گویا کہ ملی ہے اللہ کی مجھ پر رحم و کرم کی نظر ہے، میں اللہ کی نگاہ میں مقبول ہوں۔ یہ دو غلطی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور اگر اس کے برخلاف شکل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے بیماریوں کا مجموعہ بنا دیا، ایک بیماری گئی نہیں ہے نہ دوسری آ گئی ہے، دوسری گئی نہیں تیسری آ گئی ہے، کہ مول صاحب پیچھا پکڑ رکھا ہے، یہ پیچھا چھوڑتی نہیں ہے، اور گھر میں ایک اچھا ہوا نہ دوسرا پکڑاتا ہے، دوسرا اچھا ہوا نہ تیسرا پکڑاتا ہے، کہ دیکھو نا گھر میں کچھ ہے کہ نہیں۔ یہ حال اللہ کی طرف سے آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رزق میں تنگی کر دی ہے، مول صاحب روزانہ کا 35,000 کا کاؤنٹر تھا نا، ابھی 5,000 بھی مشکل سے آتے ہیں،
کہاں روزانہ 35,000 اور کہاں روزانہ 5,000. شکنجہ اللہ تعالی کس رہے. اسی طریقے سے چونکہ جہاں شہد ہوتا ہے وہاں مکھیاں بھی بن بناتی ہے, تو جب تک 35,000 کا کاؤنٹر تھا تو لوگ بیٹھنے والے بھی تھے, کرسیاں جمع کر کے گارڈن میں بیٹھتے تھے, ہوٹلوں میں کرسیاں جم کر کے مجلسیں جمتی تھی, بار ہاؤس میں محفلیں سجاتے تھے. لیکن جب یہ سب کچھ نہ رہا تب لوگوں کی نگاہوں میں سے عزت بھی کم ہو گئی, اب کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. ہماری والدہ ہم کو بچپن میں سمجھاتی کہ پیسہ ہی سب کچھ ہے, کہ نانا وگرنو ناتھیو نانے ناتھا لال. پیسہ ہو تو کیم سو ناتھا لال, نہ پیسہ نہ ہو تو ہے ناتھیا. تو یہ کرشمہ سازی ہے دنیا کی کہ ہوتا ہے تب مکھیاں بن بناتی ہیں, اور نہیں ہوتا تو کوئی پرسان حال بھی نہیں ہوتا. تو اگر اللہ کی طرف سے یہ حالات ہیں تو یہ سمجھتا ہے. شیطان اب اسے دو غلطیوں میں مبتلا کرتا ہے اور انسان ان دو غلطی میں مبتلا ہو جاتا ہے. ایک تو یہ کہ وہ عند اللہ مقبول نہیں ہے, اللہ کی بارگاہ میں وہ مردود ہے. شیطان ڈالتا ہے کہ مقبول ہوتا تو ملتا, اللہ کی رحم و کرم کی نظر ہوتی تو اللہ دیتے ہیں, لیکن نہیں دے رہے ہیں تو اللہ کی نگاہ میں مقبول نہیں ہے. ایک چیز یہ غلطی میں مبتلا کرتا ہے, دوسری چیز شیطان یہ پٹی پڑھاتا ہے کہ اللہ نے میرے مقام کو جس کا میں مستحق تھا مجھ سے چھین لیا ہے. میں تو مستحق تھا کہ روزانہ 35,000 کا کاؤنٹر لیتا تھا, اب اللہ نے مجھے 5,000 پر بٹھا دیا تو 35,000 کا مستحق تھا میں, لیکن مجھے اللہ نے بے وقعت کر دیا. لوگوں کی نگاہوں میں با وقعت تھا, اللہ نے مجھے لوگوں کی نگاہوں میں بے وقعت بنا دیا, اب کوئی پوچھتا نہیں ہے, ذلت میرے سامنے ہے. تندرستیوں کا میں مالک تھا, اللہ تعالی نے مجھ سے تندرستیاں چھین لی ہے. تو جس چیز کا میں مستحق تھا اللہ نے مجھ سے چھین لی ہے یہ چیزیں, اور یہ بھی اس کے دل میں آ جاتا ہے. یہ انسان کی عام طبیعت ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ حالت جو آیت کریمہ میں بیان کی گئی ہے عام متن کافروں میں پائی جاتی ہے جن کے پاس اسلام مذہب نہیں ہے. وہ کمالات کو اپنا ذاتی ہنر سمجھتے ہیں اور دیگر حالات کو اگر پیش آتے ہیں تو اللہ پر الزام تھوپتے ہیں. کافروں کا یہ حال ہے. مفسرین نے لکھا, امام قرطبی علیہ الرحمہ نے اور دیگر مفسرین نے, کہ مومنین میں سے بھی اکثر کا یہی حال ہے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے, ہماری قیامت تک کی نسلوں کی حفاظت فرمائے. کہ مومن جس کے پاس صحیح علم نہیں ہے, قرآن کا علم نہیں, احادیث کا علم نہیں, شریعت سے وہ آشنا نہیں ہے, اس کی معرفت نہیں ہے, اور دنیا داروں کے ساتھ رہ کر کے دنیاوی مزاج بنا کر کے
مادہ پرست بن کر کے ایک دنیا دارانہ جو مزاج ہے وہ مزاج ایمان والا ہو کر کے وہ بھی اپنا لیتا ہے اور وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ ان کمالات کا تو میں مستحق تھا ہی، مجھے ملنا چاہیے تھا، اور ان کمالات کی بنیاد پر وہ اتراہٹ محسوس کرتا ہے اور یفرح ولا یحمدہ اللہ ولا یحمد اللہ تعالی، اتراتا ہے، اللہ کی حمد اور ثنا بیان نہیں کرتا ہے. ہونا یہ چاہیے، ایک ایمان والے کی شان یہ ہے کہ اللہ نعمتوں سے نوازیں تو ان نعمتوں کو اللہ کا عطیہ، اللہ کی دین سمجھے کہ ھذا من فضل اللہ تبارک و تعالی، یہ اللہ کا فضل ہے جو اللہ نے اپنے فضل سے مجھے عطا فرمایا ہے، اور اس کے اوپر وہ اتراہٹ محسوس نہ کرے، اس کا شکر بجا لائے، اس کی تعریف کرے اور اس کے گن گائے. ہونا یہ چاہیے. اور اگر برخلاف حالت ہے، تنگی میں مبتلا ہے، حالات میں ہیں، بیماریوں میں جکڑا ہوا ہے، تو اس کو بھی اللہ کی طرف سے سمجھے کہ میرے رب کا میرے لیے یہ فیصلہ ہے اور یہ فیصلہ میرے رب کا میرے حق میں بہتر ہے. جب تک اللہ مجھے ان حالات میں رکھے میں صبر کرتا رہوں گا، اور اس صبر میں بھی میرے لیے بہتری ہی بہتری ہے. اور اللہ کے اوپر الزام نہ تھوپے، شکوہ شکایت نہ کرے، جس حال میں اللہ رکھے اس پر وہ صبر، اور جب حالات بدل جائے تو شکر. حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، عجباً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ عجباً لامر المومن، مومن کا معاملہ عجیب ہے کہ اس کے تمام حالات اللہ کے لیے ہیں. ان اصابته ذرا صبر وان اصابته السرا شکر، کہ اگر ناموافق حالات اس کو پیش آتے ہیں وہ صبر سے کام لے تو فلہ اجرہ، اس کا اجر اسے ملے گا، اور اگر اس کی طبیعت کے موافق حالات ہیں تو شکر بجا لائے تو اس کے اوپر بھی اس کے لیے اجر ہے، اور یہ شان سوائے مومن کے کسی کو حاصل نہیں. حالات اچھے ہوں شکر بجا لائے تو یہ اس کے لیے ثواب کا باعث ہے، حالات ناگفتہ بھی ہی ہو صبر کرے اللہ کی رضا کے اوپر اور اللہ کے فیصلے کے اوپر راضی رہیں اور صبر کرتا رہے تو یہ بھی اس کے لیے باعث اجر ہے. اور یہ جو حالات ہیں، ایک ایمان والا اس کو یہ سمجھتا ہے کہ اللہ حالات اچھے رکھیں تو بھی اللہ کی طرف سے، اور ناموافق ہو تو بھی اللہ کی طرف سے. بہت سارے مومنین ہیں جن کے اوپر اچھے حالات ہیں، سلیمان علیہ السلام اور داؤد علیہ السلام، کہ اللہ نے وہ حکومتیں دی کہ جو دنیا میں سے کسی کو بھی ایسی حکومت نہیں ملی ہے، اور اس کے باوجود وہ اللہ کے نیک اور برگزیدہ پاکیزہ بندوں میں سے. اور اس کے علاوہ حالات ٹھیک نہیں ہیں، سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم
داؤد علیہ السلام سے بھی افضل، سلیمان علیہ السلام سے بھی افضل، سارے انبیاء علیہ الصلات و تسلیم کے سردار، ساری کائنات کے سردار، لیکن دنیا سے اس حال میں گئے ہوئے ہیں کہ جس کپڑوں میں وفات آئی ہے وہ کپڑے پیوند زدہ ہے، اور اس حال میں دنیا سے رخصت ہوئے ہیں کہ اپنے اوپر ایک یہودی کا قرضہ ہے، اور اس قرضے کی ادائیگی کے لیے اور اعتماد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زرہ مبارک اس کے پاس گروی رکھی ہوئی ہے. تو کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ اس حال میں جانا نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ یہ عند اللہ مردود ہونے کی علامت ہے؟ وہ اپنے ایمان کی خیر منائے اگر کوئی یہ سوچتا ہے تو بھی، تو اللہ کے نیک بندوں پر بھی یہ حالات ہیں. بہت سارے انبیاء علیہ السلام اس سے پہلے کئی مرتبہ آیا کہ آرو سے چیرا گیا، ان کے جسم کے دو ٹکڑے آرے سے کر دیے گئے. بہت سارے انبیاء علیہ السلام ان کے جسم کے اوپر لوہے کی کنگھی پھرائی گئی، اس حال میں کہ اس لوہے کی کنگھی پھرانے کی وجہ سے سارا گوشت الگ ہو گیا، صرف ہڈیاں باقی رہ گئی. تو کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ عند اللہ غیر مقبول ہونے کی علامت ہے؟ اور بہت سارے وہ ہیں کہ جنہوں نے اپنے آپ کو رب اعلی بتایا لیکن زندگی بھر کبھی سر میں درد نہیں ہوا. ہمارے یہاں ہی واقعہ ہے شداد، جس نے دنیا میں جنت بنائی اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بنانے کا موقع دیا، اور اس نے اپنے آپ کو اس جنت بنا کر کے اور جنت بنانے سے پہلے بھی لوگوں سے اپنی پوجا کرواتا تھا، تو اتنا زیادہ دیا کہ اس نے دنیا میں جنت بنائی. پورا واقعہ تفصیل سے آیا ہے ہمارے سامنے یہ رمضان عماد کے تحت میں. تو کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ عند اللہ مقبول ہونے کی علامت ہے؟ کوئی کہے تو صحیح ذرا. فرعون کے بارے میں، شداد کے بارے میں، حامان کے بارے میں، قارون کے بارے میں کوئی ذرا کہے تو صحیح. تو مال کا ہونا، عہدوں کا ہونا، تندرستیوں کا ہونا اور ان چیزوں کا نہ ہونا، یہ صرف اور صرف اللہ کی طرف سے ابتلاء اور امتحان کے لیے ہے. ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتے ہیں رزق وسیع فرماتے ہیں. ابتلاء شکر ام لم یشکر، آزمانے کے لیے کہ میرا یہ بندہ یہ جو میں نعمتیں دے رہا ہوں شکر کی بجاوری کرتا ہے یا یہ کہ ناشکرہ بنتا ہے، امتحان ہے. اگر شکر بجا لاتا ہے تو امتحان میں کامیاب ہے، شکر بجا نہیں لاتا ہے ناکام ہے. ویقدر، اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتے ہیں رزق میں تنگی کر دیتے ہیں، امتحاناً امتحان کے پیش نظر، صبر ام لم یصبر، کیا آیا میرا یہ بندہ تنگی رزق کی بنیاد پر صبر کا مظاہرہ کرتا ہے یا بے صبرہ بن کر کے رب ذوالجلال کے اوپر شکوہ شکایتیں کرتا ہے کہ دیکھو نہ ماننے والوں کو اللہ نے کتنا دیا ہے اور ہم ماننے والوں کو اللہ نہیں دیتے ہیں، نعوذ باللہ. آج بھی دنیا میں دونوں طرح کے ہیں،
ماننے والوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے صاحب ثروت و دولت بنایا ہے اور ماننے والوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے دکھ درد کا والا بنایا کہ زندگی پوری دکھیاری ان کی گزرتی ہے لیکن زندگی میں اللہ تعالیٰ کی کمال درجے کی فرما برداری ہے. اور نہ ماننے والوں میں بھی دونوں طرح کے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دیتے جا رہے ہیں دیتے جا رہے ہیں, سوئس بینک میں نے, فلا بینکوں میں نے, فلا ملک میں نے, فلا ملک میں نے, یہ سارا نہ کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس لائیں گے اور واپس کیا لاتے اور جمع کراتے جا رہے ہیں. اور نہ ماننے والوں میں وہ بھی ہیں کہ جن کا ایسا شوشن ہو رہا ہے کہ ان کو دن بھر کی محنت کے باوجود ان کا پیٹ پورا کرنے کے لیے نہیں مل رہا ہے. تو یہ اللہ تعالی کی طرف سے امتحان ہے دونوں گروہ کے لیے. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے موطا مالک میں باب الصدقہ میں یہ روایت صاف طور پر نقل کی ہے کہ خود اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں کثرت دنیا کی وجہ سے کسی کو مکرم نہیں بناتا اور قلت دنیا کی وجہ سے یعنی دنیا کم دے کر کے میں کسی کو مہان یعنی بے وقعت اور ذلیل نہیں بناتا بلکہ میری اطاعت کرنے والوں کو میں اپنے یہاں مکرم بناتا ہوں اور میری نافرمانی کے نتیجے میں میں اس کو اپنے یہاں بے وقعت اور ذلیل بناتا ہوں. تو سیدھا مطلب یہ ہے کہ انسان کو یہ چیزیں ملتی ہیں اس میں اس کی صلاحیت کا کوئی دخل نہیں, اس کی صلاحیت کا کوئی دخل نہیں. اگر صلاحیت کی بنیاد پر ملنا طے ہوتا تو انگوٹھا چھاپ کبھی مالدار نہ ہوتا, انگوٹھا چھاپ کبھی مالدار نہ ہوتا. اور صلاحیت کی بنیاد پر ملنا طے ہوتا تو گریجویٹ اور اعلی سے اعلی ڈگری والا کبھی پریشان حال نہ ہوتا. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کم من عاقل عاقل, کم من جاہل جاہل تلقاه مرزوقا, وکم من عاقل عاقل تحیرت مذاہبہ. بہت سارے ذی استعداد, بہت سارے عقل مند, بہت سارے جنہیں اپنی عقلوں کے اوپر ناز ہے, جن کے پاس علم ہے اور ٹوچ کا علم ہے, لیکن ان کو ابھی روزی تو دور کی بات, روزی کی کون سی لائن اختیار کرنا اس میں وہ پریشان ہے. اور بہت سارے جاہل ایسے ہیں کہ وہ کروڑوں پتی ہیں. ہمارے یہاں بہت ساری مثالیں ہیں کہ ان کو اپنی گجراتی میں سگنیچر کرتے نہیں آتا, گجراتی میں انگلش کی بات تو دور کی, گجراتی میں سگنیچر کرتے نہیں آتا. اسی لیے تو انگوٹھا چھاپ کہتے ہیں نا کہ بھائی اسٹیمپ مارو انگوٹھا جائے. اور اللہ نے ایسا دیا ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. اور بہت سارے ہیں, کوئی سول انجینئر ہے, کوئی الیکٹرانک انجینئر ہے, کوئی ماسٹر مائنڈ ہے, کسی نے یہ ڈگری حاصل کی ہے لیکن وہ آج کوئی 10,000 کی نوکری کر رہا ہے, کوئی اپنی نوکری کے لیے پریشان ہے. واقعات ہیں, میرے سامنے ہیں. تو یہ اللہ کا نظام ہے, اللہ اپنے نظام رزق نظام نعمت سارا اپنی قدرت میں ہے, جسے دیتے ہیں اسے بھی امتحان میں ڈالتے ہیں, جسے نہیں دیتے اسے بھی امتحان میں ڈالتے ہیں. عند اللہ مقبول ہونے کا یا عند اللہ مردود ہونے کا دینا نہ دینا معیار نہیں ہے. اور اگر انسان اچھی حالت میں ہو اور پھر وہ حالات پلٹا کھائے تو انسان کو اپنے رب پر الزام تھوپنے کے بجائے اپنی صلاحیتوں کے اوپر اپنی نگاہ دوڑائے بغیر
اپنی زندگی کے اعمال کا جائزہ لینا چاہیے کہ میری زندگی میں میں اپنے اعمال کو دیکھوں، جن اعمال کی بنیاد پر تو اچانک حالات نہیں بدل رہے ہیں، اس لیے کہ یہ بات قرآن اور احادیث کی روشنی سے بالکل واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ حالات میں مبتلا فرماتے ہیں، اس کے اعمال کی اور اعمال بد کی نحوست کی بنیاد پر. اور وہ بھی اللہ تعالیٰ اپنی حکمت بالغہ کی بنیاد پر انسان کی کمزوری کو مد نظر رکھتے ہوئے انسان کے تمام اعمال بد کے اوپر پکڑ نہیں فرماتا ہے. اگر انسان کی ہر برائی کے اوپر اس کی پکڑ فرمائے تو انسان روئے زمین پر جینے کے قابل نہیں. قرآن کہہ رہا ہے وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ، کہ اگر اللہ تعالی لوگوں کی پکڑ فرمائے ان کے اعمال کی بنیاد پر تو روئے زمین پر کوئی رہنے والا باقی نہ رہے. کیونکہ انبیاء علیہ السلام کا مقدس گروہ اب ختم ہو چکا ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا محفوظ گروہ اب ختم ہو چکا ہے، اب کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو گناہ سے پاک ہو، الا ماشاءاللہ بہت کم اللہ کے نیک بندے وہ ہیں کہ جن سے گناہ یا تو ہوتے نہیں یا ہوتے ہیں تو فوراً وہ توبہ کر لیتے ہیں، باقی اکثریت وہ ہیں کہ جن سے گناہ ہوتے رہتے ہیں. تو اگر اللہ پکڑ فرمائے تو ما ترک علی ظہریہ من دابہ، روئے زمین پر کوئی بھی باقی نہ چھوڑے اللہ تعالی. لیکن اللہ تبارک تعالی گاہے گاہے کبھی کبھار کچھ کچھ اعمال کے اوپر پکڑ فرماتے ہیں، اور اس کا نمونہ اس پکڑ کا ظاہر فرماتے ہیں، اس میں بھی انسان کے حق میں اللہ کی مصلحت کہ وہ اپنی ان خرابیوں سے باز آ جائے. گویا کہ پیار اور محبت کی تھپڑ اللہ مارتے ہیں، شفقت والی تھپڑ اللہ مارتے ہیں، جیسے ایک مشفق باپ اپنے ماتحت کو اس کی برائیوں سے بچانے کے لیے تاکہ وہ اپنی گندی حرکتوں سے باز آ جائے اور اپنی لائن سنوار لے، سیدھی کر لے، اس کے لیے اس کو مارتا ہے، وہ کوئی اس کے حق میں عذاب نہیں ہے، وہ اس کے حق میں اس کو حقیر سمجھ کر کے نہیں مار رہا ہے بلکہ پیار ہے اس لیے وہ اس کو مار رہا ہے. اللہ کو بھی اپنے بندوں سے پیار ہے اس لیے، اور باپ بھی ہر ایک کے اوپر پکڑ نہیں کرتا جب دیکھتا ہے کہ ہاں اب یہ بہت آپے سے باہر جا رہا ہے، اگر اس کے اوپر تنبیہ نہیں کی جائے گی تو کہیں پھر پانی سر کے اوپر سے آگے بڑھ جائے گا، اور پھر اب پچھتاوے کیا ہوتے جب چڑیا چگ گئی کھیت، یہ موقع نہ آئے. اس لیے اللہ تعالی نے بھی یہی معاملہ انسانوں کے ساتھ، تاکہ انسان اپنی غفلت کو چھوڑ دے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعد الذی عملوا لعلہم یرجعون. دنیا میں کہیں بھی جو کچھ بھی خرابی وجود میں آتی ہے انسان کے اعمال کی وجہ سے،
اور اللہ تعالیٰ ان خرابیوں کو وجود میں لاتے ہیں انسان کے بعض گناہوں کی وجہ سے، تاکہ اپنی حالت کو یہ درست کر لے، لعلہم یرجعون۔ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نہیں پکڑتے ہیں، اور ہر انسان کے ہر گناہ کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ گرفت نہیں فرماتے۔ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ عذاب اکبر، آخرت کے عذاب سے پہلے پہلے ہم دنیا میں انہیں تھوڑا سا ذائقہ چکھاتے ہیں، تھوڑا سا مزہ چکھاتے ہیں، تاکہ یہ اپنی گندی حرکت سے، ہماری نافرمانی سے باز آ جائے۔ اسی طرح انسان کے انفرادی اعمال پر بھی اس کے گناہوں کا اثر پڑتا ہے، انفرادی زندگیوں میں بھی اور اجتماعی طور پر بھی انسانی گناہوں کا اثر پڑتا ہے۔ یہی آیت ظہر الفساد فی البر والبحر، اس آیت کی تفسیر میں علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ، صاحب روح المعانی نے امام زحاق رحمۃ اللہ علیہ کا قول نقل کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب جنت سے دنیا میں اتارا، پوری دنیا میں اس وقت جتنی بھی آبادی تھی، جتنا حصہ اللہ نے اس وقت بسایا تھا، کہیں بھی بنجر جگہ نہیں تھی، ہر جگہ سرسبزی، شادابی، درخت، باغات، اور کوئی درخت ایسا نہیں تھا کہ جس کے اوپر کانٹے ہو، ہر درخت پھل والا، پھول والا، دریا کا پانی میٹھا تھا، دنیا میں اتنا امن و امان تھا کہ کبھی بھی شیر نے گائے پر حملہ نہیں کیا تھا اور بھیڑیے نے بکری کو پھاڑا نہیں تھا۔ لیکن جب قابل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کیا، یہ دنیا کا سب سے پہلا گناہ، ناحق قتل، اور بھائی نے بھائی کا قتل کیا، اور حضرت آدم علیہ السلام کے سمجھانے کے بعد قتل کیا، اور قتل کی بنیاد صرف کیا، اپنی خواہش پوری ہوتے ہوئے نہیں نظر آ رہی تھی، اس لیے کہ بس وہاں شادی کرنی ہے۔ دنیا میں آج جو ہو رہا ہے، خواہش پرستی کے گناہ، یہ اس کی طرف میں اشارہ کرتا چلوں، اور اس کی بنیاد پر ناحق خون بھی ہوتے ہیں۔ تو یہ جو خون ہوا، لکھا ہے علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے امام زحاق رحمۃ اللہ علیہ کا قول کہ اس گناہ کی وجہ سے زمین ہل گئی، زمین جو ہریالی تھی بنجر بن گئی، ویران بن گئی، درختوں پر کانٹے لگ گئے، دریا کے پانی میٹھے ہونے کے بجائے کھارے اور کڑوے ہو گئے، اور شیر نے گائے پر حملہ کرنا شروع کیا، بھیڑیے نے بکریوں کو چیرنا شروع کیا۔ تو ایک گناہ دنیا میں وجود میں آیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا یہ نتیجہ دکھایا۔ تو اگر دنیا گناہوں سے بھر جائے تو
مسند احمد میں امام احمد ابن حنبل علیہ الرحمہ نے معائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت نقل کی. کسی نے پوچھا معائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہ دنیا میں زلزلے آنے کا سبب کیا؟ زلزلہ زمین ہلتی ہے, بھوکمپ ہم جسے کہتے ہیں, دھرتی کم کہتے ہیں, اس کا سبب کیا؟ تین چیزیں بیان فرمائی. ایک, گناہ کو جائز کام کم سمجھ کر کے کیا جانے لگے. گناہ ہے, اللہ کی نافرمانی ہے, لیکن اس کو اس طرح انجام دیا جانے لگے کہ جیسے یہ گناہ ہے ہی نہیں. ہم سب مل کر کے سوچے کیا آج اس کا وجود ہے کہ نہیں, اور کتنی کثرت سے ہے. اللہ معاف فرمائے. اسی لیے گناہ کی گناہیت کا احساس یہ بھی آج بہت بڑی نعمت ہے. اگر کسی کو گناہ کے گناہ ہونے کا احساس دل میں ہونے, یہ بھی اللہ کی طرف, کیونکہ گناہ ہونے کا احساس ہوگا تو توبہ کرے گا, لیکن گناہ ہونے کا احساس ہی نہیں ہے تو اس کو چھڑے چوک کرتا جائے گا, بڑی جرات مندی اور دلیرانہ انداز میں کرتا چلا جائے گا, اور توبہ کا کبھی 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 دور دور تک خیال بھی وہم و گمان میں پیدا نہیں ہوگا. تو یہ ایک چیز, جب گناہوں کو جائز کام سمجھ کر کے کیا جانے لگے گا. دوسری چیز, شراب عام ہو جائے گی. کتنی عام ہے, اسکول کالجز کے طلبہ اور طالبات کے بھی یہاں عام ہے. جو اپنے آپ کو بڑے مہذب سمجھ رہے ہیں, جب ان کی مجلسیں ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے, اور آج کل تو بہت پکڑے جاتے ہیں, یہاں چھاپا مارا تو اسٹوڈنٹ کے یہاں سے یہ بوتلیں آئی نے, یہاں چھاپا مارا تو یہ بوتلیں آئی نے, اور جو ملک کے حفاظت کرنے والے اور قانون بنانے والے ہیں ان کے یہاں بھی اس کی کثرت ہے. چاہے نام اس کے الگ ہوں, اور اس کو بہت مہنگا ہے, اور اس ان کے کھانے میں تو چاہیے جی, اللہ کرے کہ سمجھ میں آئے جائے, اشاروں میں باتیں ہیں. شاید وہ باید بچا ہوا ہو. تو یہ دوسری چیز, جب شراب عام ہو جائے, یہ بھی ہے. یہ تو ہمارے یہاں مخفی طور پر چل رہا ہے, گجرات کے اسٹیٹ کے علاوہ آؤٹ آف اسٹیٹ ادر اسٹیٹ میں چلے جاؤ, وہاں تو دکانیں کھلی ہے ہر جگہ پر. یہاں خفیہ طور پر ہے, اس لیے کہ گاندھی کا گجرات ہے, اس لیے سب پسے پردہ چلتا ہے. تیسری چیز, گانے بجانے کے آلات میں مشغولی عام ہو جائے. ہر ایک کے جیب میں ہے کہ نہیں, آج مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں نا, کیسے کیسے رنگ ٹون مسجدوں میں بھی بجتی ہے, دوران نماز بجتی ہے, مسجد والوں کو مستقل اسٹیکر لگانے پڑتے ہیں کہ اندر داخل ہوتے ہوئے سوئچ آف یا ایروپلین موڈ پر یا سائلنٹ موڈ پر کر کے آؤ. یہ گانے بجانے کی شکلیں ہیں, اور اس کے علاوہ باہر جو ہیں وہ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بس اس کا کیا تذکرہ کرے. تذکرہ کرتے ہوئے بھی شرم آتی ہے کہ ایک طرف آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے دن منا رہے, اور ایک طرف جس کو مٹانے کے لیے آپ کی بعثت ہوئی تھی اسی کو ساتھ میں لے کر کے چل رہے. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, نعوذ باللہ.
سمجھے ہو تو اچھا ہے، نہ سمجھے ہو تو کوئی حرج کی بات بھی نہیں ہے. تو یہ معاشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جب یہ تین چیزیں عام ہو جائے گی تو اللہ کو آسمان پر غیرت آتی ہے. کیوں نہ آئے گی؟ میری زمین، میرا رزق، میری دی ہوئی نعمتیں، سب کچھ میرا اور سب کچھ میری چیزیں استعمال کر کے میری نافرمانی اور اتنی عام، اللہ کو آسمان پر غیرت آتی ہے. اللہ زمین کو حکم دیتے ہیں کہ تو ہل، زمین ہلتی ہے، اس کی وجہ سے تہس نہس اور ہلاکی اور تاراجی اور بربادی ہو جاتی ہے. تو انسان اس پر نہیں سوچتا کہ یہ حالات میرے گناہوں کی وجہ سے. انسان کو رزق کی تنگی میں مبتلا کیا جاتا ہے اس کے گناہ کی وجہ سے. صاف طور پر حدیث ہے، ان الانسان لیحرم الرزق بالمعصیہ یصیبہ، کہ جو وہ گناہ کہ جس کو وہ کرتا ہے اس معصیت کی بنیاد پر وہ رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے. اور وہ آتا ہے کہ کوئی وظیفہ دو نا باپو، وظیفہ کھینچتا ہے لیکن فجر کی نماز میں حاضر نہیں ہوگا. اس کو کہو کہ فجر کی نماز کے بعد کہ 9 بجے اٹھ کر کے پڑھو تو چلے گا؟ وہ پوچھتا ہے پھر اس کو کہیں گے کہ فجر کی نماز کے بعد یہ پڑھ لو، فجر کی سنت اور فرض کے بیچ میں یہ پڑھو. آپ علیہ السلام نے بہت فرمایا فجر کی سنت اور فرض کے بیچ میں روایت ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ. اتنا ایک تسبیح پڑھ لے فجر کی سنت اور فرض کے بیچ میں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ. اسوہ رسول اکرم جو حضرت تھانوی کے اجل خلفاء ڈاکٹر عبد الحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، انہوں نے اسوہ رسول اکرم میں یہ روایت نقل کی ہے کہ اللہ اتنا مال دیں گے کہ گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی، نہیں چاہیے، پھر کہاں سے گھر اتنا بڑا لائیں گے، اس لیے نہیں پڑھنا. تو یہ ہے صحیح روایتوں میں، اگر بتائیں گے کہ 9 بجے اٹھ کر کے پڑھو تو چلے گا. یہ تعجب ہے، فرض نماز کا اہتمام نہیں، جماعتوں کا اہتمام نہیں، اور باپو وظیفے دے رہے تو وظیفے کھینچتے ہوئے چلے جا رہے. لیکن گناہ سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کہا جائے کہ بھائی گناہ چھوڑو، نمازوں کا اہتمام کرو، لیکن اس کے لیے آمادہ نہیں. حدیث ہے کہ یحرم الرزق بالمعصیت یصیبہ، یا ایک بالذنب یصیبہ، گناہ جو کرتا ہے اس کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے. گناہ کی وجہ سے اللہ تعالی علم سے محروم کر دیتے ہیں، گناہ کی وجہ سے علم سے محرومی، اور گناہ سے بچنے کی بنیاد پر اللہ کی طرف سے علم کا فیضان. ہمارے حضرت دامت برکات ان سے بارہا سننے کا یہ موقع ملا ہے. حضرت یہ آیت بڑے شد و مد کے ساتھ پڑھتے ہیں اور فرماتے کہ اللہ ارشاد فرماتے وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، کہ اللہ سے ڈرو، اللہ تمہیں علم سے نوازیں گے. تقوی کی بنیاد پر اللہ کی طرف سے علمی فیضان. جتنا انسان کی زندگیوں میں تقوی ہوگا، اور تقوی کے لیے اصل گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا، گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا یہ تقوی کی روح ہے. آدمی اطاعت پر اطاعت کرتا چلا جاتا ہے لیکن گناہوں سے نہیں بچتا ہے، تقوی کی ہوا بھی نہیں لگے گی. لیکن گناہوں سے بچتا ہے اور بقدر فرائض اور واجبات کو انجام دے لیتا ہے، وہ اللہ کا مقرب بن جائے گا. اور خاص طور پر خواہشات نفسانیہ کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے گا،
مستجاب الدعوات بن جائے گا. ہمارے حضرت دامت برکاتہم سے بارہ یہ بھی سنا کہ طاعت کرنا صالحین کا کام ہے اور گناہوں سے بچنا یہ صدیقین کا کام ہے. اور یقیناً صدیق کا مقام نبیوں کے بعد ہے. من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, جن جماعتوں پر اللہ نے انعام فرمایا, نبی کا ایک گروہ, صدیقین کا دوسرا گروہ, شہداء کا تیسرا گروہ اور صالحین کا چوتھا گروہ, تو طاعت کا بجا لانا یہ صالحین کا کام ہے اور گناہوں سے بچنا صدیقین کا مقام. اور ابھی چند دن پہلے ہی حدیث میں پڑھایا, شرح بخاری نے صاف طور پر لکھا ہے کہ آدمی اپنے آپ کو خواہشات نفسانیہ سے بچاتا ہے تو اللہ اسے صدیق کے مقام پر پہنچاتے ہیں. کتنا ضروری ہے. آج ہم لوگ خواہشات کے اتنے گناہوں میں مبتلا ہے کہ بس اللہ اپنے فضل سے حفاظت فرمائے صدیق کے مقام پر. تو تقوی کی بنیاد پر اللہ علم سے نوازتے ہیں, اور تقوی نہیں ہے, گناہ ہے, علم سے اللہ محروم فرما دیتے ہیں. اب گناہ ہے تو صحیح علم نہیں تو صحیح فیصلے کہاں سے ہوں گے, صحیح نتیجے کہاں سے ہوں گے. صحیح علم ہی نہیں ہے تو صحیح فیصلے نہیں ہوں گے, صحیح نتیجے نہیں ہوں گے, جس کی بنیاد پر دنیا فساد کا اڈا بن جائے گی. اور آج ہو رہا ہے. بس بے تکے فیصلے, جو من میں آیا فیصلہ, اس کی وجہ سے فساد, جہاں دیکھو وہاں فساد, جہاں دیکھو وہاں فساد, اس لیے کہ علم صحیح نہیں ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ, امام مالک رحمت اللہ علیہ کی بس مختصر کر کے, امام شافعی رحمت اللہ علیہ امام مالک رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں علم حاصل کرنے کے لیے پہنچے, اور ایک زمانے کے بعد جب رخصت ہو رہے امام شافعی رحمت اللہ علیہ اپنے استاد امام مالک رحمت اللہ علیہ سے, امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے محمد ابن ادریس, میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ نے تمہارے اندر علم کا نور پیدا فرمایا ہے, فلا تطفیہ بالمعصیہ, گناہ کے ذریعے سے اس نور علم کو مت بجھانا, معصیت کی بنیاد پر علم کا نور ختم ہو جائے گا. تو گناہوں کی وجہ سے اللہ حالات میں مبتلا کرتے ہیں. انسان یہ نہیں سوچتا, اور انسان یہ سوچتا ہے کہ اللہ نے میرے اوپر ظلم کیا, حالانکہ وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون, اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتے, لوگ خود ہی اپنے اوپر ظلم کرتے. مزید ہیں انشاءاللہ آئندہ چلیں گے. اللہ تعالی قرآن فہمی نصیب فرماوے, جو کچھ کہا سنا گیا اللہ تعالی زندگیوں میں لانے کی توفیق عطا فرماوے, آسان فرماوے, مدد فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.